والوں اسلام میں پورے پورے داخل ہو جاؤ، پورے اسلام پر عمل کرو، اور شیطان کے نقش قدم پر مت چلو، وہ تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے. یہ ہدایت سب سے پہلے تو اللہ نے صحابہ کرام کو دی. اب اس وقت جس وقت یہ آیت اتری، اس وقت تو ایمان والے صحابہ اور صحابیات ہی تھے، ان سے بھی اللہ تعالیٰ نے یہ کہنے کی ضرورت محسوس کی کہ پورے اسلام پر عمل کرو. تو ذرا سوچیے کہ آج کے ہم جیسے مسلمان کیا پورے اسلام پر عمل کر رہے ہوں گے؟ یہ اپنی اصلاح کا مطلب ہے. یہ جو کہا جاتا ہے کہ خانقاہوں میں آؤ، ذکر کی مجلسوں میں بیٹھو، اپنی اصلاح کی فکر کرو، اصلاح کا مطلب کیا ہے؟ کرتا پاجامہ پہن لو، یہ مطلب؟ ٹوپی لگا لو، یہ مطلب؟ تاڑیاں رکھو، یہ مطلب؟ مولوی بن جاؤ، یہ مطلب؟ عالم المفتی اور امام بن جاؤ، یہ مطلب؟ بیان کرو، تقریر کرو، یہ مطلب؟ ہم لوگ تقریباً یہی کچھ سمجھتے ہیں. اس کا اقرار کریں، احساس کریں یا نہ، یہ چند کام کرنا شروع کرتے ہیں تو بہت جلدی ہم سمجھنے لگتے ہیں کہ ہم اسلام پر عمل کرنے والے بن گئے. دو حصے ہیں اسلام کے، ایک یہ کہ بندے کا تعلق اپنے رب سے کیسا ہو،
دوسرا حصہ یہ ہے کہ بندے کا تعلق دوسرے تمام بندوں سے کیسا ہے. یعنی دونوں طرح کا تعلق بالکل ٹھیک ہوگا تب کہا جائے گا کہ اسلام پر عمل ہو رہا ہے. رب سے تعلق کا مطلب رب پر یقین، رب کو پہچاننا. رب بے شمار کمزور خداؤں میں سے ایک خدا نہیں ہے. رب وہ طاقت ہے جو سب کچھ پل بھر میں کر سکتا ہے. سارا نظام کائنات اس رب کا پیدا کیا ہوا، وہی اس کو چلاتا ہے. اس کی قدرت، اس کی طاقت لا محدود. وہ بہت پسماندہ اور کمزور قوموں کو پل بھر میں دنیا کا لیڈر بنا سکتا ہے. وہ پل بھر میں دنیا کی بڑی طاقتور قوموں کو ذلیل و خوار کر سکتا ہے. ملکوں کے حالات بدل سکتا ہے، موسموں کے حالات بدلتا ہے، دن کو رات سے، رات کو دن سے بدلتا ہے. سب کچھ اسی کے قبضے قدرت میں ہے. تو رب سے تعلق کا پہلا مرحلہ رب پر یقین، رب کی پہچان. کاش کہ ہم اور آپ سب، سب سے پہلے میں، دل سے اس بات کو محسوس کروں کہ ہم نے ابھی تک اپنے رب کو نہیں پہچانا. رب کی پہچان اگر ہوتی تو یہ حالات نہ ہوتے. رب کی پہچان جس قوم میں ہوتی ہے وہ ڈری ہوئی نہیں ہوتی، وہ گھبرائی ہوئی نہیں ہوتی، وہ مایوس نہیں ہوتی، وہ خوفزدہ نہیں ہوتی، وہ حکومتوں اور ایجنسیوں کی خوشامد نہیں کرتی. لیکن ایمانداری کی بات یہ، اس زمانے کے شاید 10 لاکھ مسلمانوں میں کوئی ایک ہوگا، یا ہو سکتا ہے 50 لاکھ میں، جس کو واقعی رب کی پہچان مل چکی ہے. پتہ نہیں دہاڑے مار کے رونے کی چیز ہے، سر پٹکنے کی. ہمیں رب کی پہچان نہیں ہے. ہمارے دل میں بڑے وسوسے، بڑے عجیب عجیب راستے، عجیب عجیب تدبیریں. اس پارٹی کو خوش کر دو، اس منتری کو خوش کر دو، اس کو کسی طرح راضی کر دو. یہ سب اس لیے ہے کہ رب کی پہچان نہیں. دوسری، رب سے تعلق کی دوسری چیز ہے کہ رب کے فیصلوں کو سمجھنا، اس کے راز کو سمجھنا، اس کی حکمتوں اور مصلحتوں کو سمجھنا. اگر کوئی ایسی صورتحال درپیش ہو جو اپنے کو اچھی نہ لگتی ہو، تو رب کا فیصلہ سمجھ کر صبر کرنا، یہ رب سے تعلق ہے کا ایک رنگ ہے. نعمتوں پر بار بار اس رب کو یاد کر کے اس کا شکر ادا کرنا، بار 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 اپنے لباس پر، اپنے کپڑوں پر، اپنی گھڑی پر، اپنے چشمے پر، اپنے جوتے موزے پر، اپنے مکان پر، اپنی کرسی پر، اپنی میز پر، اپنے کھانے پر، اپنے پھلوں پر، اپنی سواریوں پر، ہر وقت بار بار چپ کے رب یاد آئے کہ یہ سب آپ کا دیا ہوا ہے. رب سے تعلق کا مطلب یہ نہیں ہے کہ
رب کی یاد، بار بار رب کی یاد، بہانے بہانے سے رب کی یاد، سواری میں بیٹھے کہ اللہ تیرا شکر ہے، کھڑے ہوئے اللہ تیرا شکر ہے، دسترخوان پر بیٹھے اللہ کا نام، چپ چاپ کھانا بھی کھا رہے ہیں، ہنسی مذاق کر رہے ہیں، اور چپ اور دل اللہ سے کو بھی اس وقت یاد کر رہا ہے، چاہے رب سے تعلق. اصلاح کا مطلب سمجھا رہا ہوں، اصلاح کے دو حصے، ایک یہ کہ رب سے تعلق تھی، اپنی تمام تر کمیوں کے اعتراف کے ساتھ کچھ ایسا بھی شاید محسوس کرنا درست ہے. یہاں بڑے پیارے علماء کرام بیٹھے ہیں کہ کسی حد تک تھوڑا بہت ہمارا رب سے تعلق کچھ تو بہتر ہوا، لیکن جو اصلاح کا دوسرا حصہ ہے رب کے بندوں سے تعلق، وہ بھی ٹھیک ہو. میرا احساس یہ ہے اور اللہ کرے بالکل غلط ہو کہ یہ تو ہمارا معاملہ پہلے معاملے سے بہت زیادہ خراب ہے. بندوں سے تعلق میں سب بندے آتے ہیں، سب سے پہلے اپنے ماں باپ، کیا تعلق والدین سے ہونا چاہیے، ماں باپ سے بات کیسے ہونی چاہیے، ماں باپ سے بولتے وقت آواز کیسی ہونی چاہیے، نگاہیں کیسی ہونی چاہیے. ماں باپ چاہے بالکل ان پڑھ اور جاہل ہو مگر ان کا کیسا احترام، کیسا ادب، دوڑ دوڑ کے ان کی خدمت کس طرح ہونی چاہیے. اللہ نے اصلاح کے سلسلے میں اپنی ذات کے ساتھ تعلق ٹھیک کرو، اسی کے فوراً بعد قرآن میں دوسرے تعلق ٹھیک کرنے کا ذکر جس سے کیا ہے وہ ماں باپ. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. ماں باپ کے بعد اب ماں کے رشتے دار، خالہ ہیں، ماموں ہیں، مامی یا ممانی ہیں، خالو ہیں، باپ کے بعد باپ کے رشتے دار، چچا ہیں، پھوپھی ہیں، پھوپھا ہیں، بڑے ابا ہیں، اپنے باپ کی وہ اولاد جو ہماری ماں سے نہ ہو کسی دوسری بیوی سے ہو اس سے بھی تعلق، آپس میں جوڑ محبت. شوہر کا اپنی بیوی سے کیسا تعلق، یہ اصلاح کی باتیں کہہ رہا ہوں. اصلاح کا بہت غلط مفہوم ہمارے دماغوں میں گھس گیا ہے اور وہ ہزار کوشش کے باوجود نکل نہیں پا رہے. اصلاح بھی ہو رہی ہے، ذکر بھی ہو رہا ہے، چلے بھی لگ رہے ہیں اور بیوی سے جھگڑا بھی چل رہا ہے، ڈانٹ ڈپٹ بھی چل رہے ہیں. یہ کون سی اصلاح ہے؟ شدید پیار و محبت، میں لفظ بول رہا ہوں صاف صاف، اسلام چاہتا ہے کہ تم اپنی بیویوں کے عاشق بنو. نوجوان تو خوش ہو گئے ہوں گے،
اور بوڑھے ذرا گھبرائے رہے ہیں، 50 سال سے تو لڑ رہے ہیں، اب بوڑھیا سے کیا عشق کرے گا؟ نوجوان سوچ رہے ہوں گے آج کا بیان اتنا ہی کافی، اب دعا ہو جائے. میں پھر کہتا ہوں عشق کرو بیویوں سے. کچھ ہو رہے ہو؟ چہرہ چمک گیا، نورانیت آ گئی. دوسری عورتوں سے عشق کرتے ہو اور بیوی سے عشق نہیں کرتے، کمال! واہ بھائی واہ! چور پکڑا کہ نہیں پکڑا میں نے بتاؤ؟ جو وہ کہہ رہا ہاں، شاباش. بیلگام سے اسی لیے مجھے محبت ہے کہ یہاں کچھ لوگ اب بھی سچ بولتے. عشق کرو بیویوں سے، وہ لوٹے تو مناؤ، مزہ آتا ہے. یہ لڑکے بچے تھوڑے اور بڑے ہو جائیں تب سمجھنا. بار بار مسکراہٹوں سے، لطیفوں سے، چٹکلوں سے، ہنسی مذاق سے اپنی بیویوں کو ہنساؤ. یہ اصلاح کے سلسلے میں کہہ رہا ہوں، یہ اصلاح کے بھی سلسلے میں کہہ رہا ہوں. یہ اصلاح وہ ہے جو اسلام چاہتا ہے. حضرت عائشہ کو پیاس لگی، اللہ کے رسول کے چھوٹے سے حجرے میں پانی کا مشک لٹک رہا تھا. اب مشک کو اتارنا، اتار کر کسی برتن میں نکالنا بہت مشکل کام تھا، تو مشک سے منہ لگا کر انہوں نے، حضرت عائشہ نے پانی پیا. اللہ کے رسول ذرا دیر پہلے پانی پی چکے تھے لیکن آپ اٹھے اور آپ نے مشک سے، اسی جگہ سے آپ نے خود منہ لگا کر پانی پیا. حضرت عائشہ بڑی چنچل شوخ خاتون تھی، جس کی بیوی چنچل ہو وہ پریشان نہ ہو. عورت صوفی نہیں اچھی لگتی ہے. حضرت عائشہ نے کہا کہ رسول اللہ آپ نے ابھی تو پانی پیا، پھر دوبارہ پی. عائشہ کہنے کہ میں نے چاہا کہ جہاں پر تمہارے ہونٹ لگے میرے بھی ہونٹ وہیں لگ جائے. یہ ہے اصلاح. خواب دیکھنا اصلاح نہیں ہے، خواب تو پیٹ کی خرابی کی وجہ سے آتے ہیں. جس کے لیے نمانی اسپتال میں ایک ڈپارٹمنٹ کھولنا چاہیے، جس کو خواب آئے وہاں جاؤ موٹی سی سوئی لگاؤ، ایک دم خواب دکھنا بند. یہ اصلاح نہیں ہے بھائی. بچوں کے ساتھ ہنسی مذاق کرنا، بچوں کو ہنسانا، بچوں سے بچوں کی معصوم پتلی زبان میں بات کرنا، یہ اصلاح ہے. اپنی گھر کی صفائی میں اپنی بیوی کا ساتھ دینا، خود جھاڑو دینے لگنا، خود برتن دھونے لگنا، خود اس کی ہیلپ کرنا، کچن کے کاموں میں اس کی مدد کرنا، یہ ہے اصلاح. کام کون کرتا ہے؟ اسلام پر ہم صرف عمل نہیں کر رہے، اسلام کو بدنام کرنے والے مجرم بھی ہوں. اسلام کو ہم نے ایسا خشک بنا دیا کہ آج کل کے نوجوان لڑکوں لڑکیوں کی ہمت ہی نہیں ہوتی کہ وہ اصلاح اور اسلام کی طرف آگے بڑھے. وہ سمجھتے ہیں ہمارے بس کی بات نہیں. ایک بڑی بھی آئیں اللہ کے رسول کے پاس،
کہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دعا کر دیجئے میرے لیے. ہاں بولیے بڑی بھی کیا دعا کرانا چاہتے ہو؟ انہوں نے کہا دعا کر دیجئے اللہ مجھے جنت نصیب فرمائے. حضور نے بہت معصومیت سے فرمایا مگر بڑی بھی بوڑھی عورتیں جنت میں نہیں جائیں گی. اب اس کی تو حالت خراب ہے, وہ رونے لگی ارے اتنی نیکیاں کر رہی ہیں اور کر رہی ہیں اور بوڑھی عورتیں جائیں گی کیا ہوں. تب اللہ کے رسول نے کہا نہیں بڑی بھی بات تو سنو, بوڑھی عورتیں جوان بن کر جائیں گی بڑھاپے میں نہیں جائیں گی. بوڑھی اور بڑھاپے میں جنت میں جانے کا فائدہ کیا ہوگا؟ وہ جماعت میں تھوڑی جانا ہے. ہمارے میری بڑی بہن کے نکاح میں 10-12 رشتے دار لوگ آئے, ان میں سے ایک صاحب ہمارے بھوبی ذات بھائی تھے, بڑے ہنسی مذاق کے آگے بڑے دلچسپ, روتے کو ہنسا دینا ان کے بائیں ہاتھ کا کھیل. لکھنؤ میں سردی کا موسم چھوٹا دن پہنچے وہ لوگ صبح کو 8-9 بجے, ناشتہ واشتہ ہوا اور ذرا دیر کے بعد یہ ہوا کہ چل گئی ظہر کی نماز. ظہر کی نماز کے بعد آئے اور کھانا ہوا اور اس کے بعد کہا کہ چلو عصر کی نماز. عصر کی نماز پڑھ کے آئے, جب چائے پی کہ مغرب کی اذان ہو گئی. تو وہ بولے یار یہ برات میں آئے ہیں کہ تبلیغی جماعت میں آئے ہیں, نماز. اصلاح کسے کہتے ہیں؟ لوگوں میں سمجھانا چاہتے ہیں اصلاح زندگی کو لذیذ بناتے ہیں. اصلاح خوشیوں کو دنیا میں جنت اتار دیتی ہے. اصلاح کا مطلب بندوں اور بندیوں سے اچھے تعلق کا مطلب اخلاق اچھے ہیں, نہ غصہ نہ حسد نہ تکبر نہ اختلاف نہ جھگڑا نہ دل کا غبار نہ ایک دوسرے سے دوری, کچھ نہیں. کیونکہ جہاں 10 آدمی ہوں گے وہاں 10 کی رائے الگ الگ ہوگی. یہ کچھ نہیں اس کائنات کا, رائے ایک سی نہیں ہو سکتی. سب کا چہرے کا رنگ الگ, سب کا ناک نقشہ الگ, سب کی آنکھ ناک کا سائز الگ, سب کی آوازیں الگ, سب کے انگلیوں کے کورے الگ, سب کے کھانے پینے کی پسند الگ. یہ تو اللہ تعالیٰ نے ایک شاہکار بنایا ہے. اور جو انسان اس بات کو سمجھ جاتا ہے نا, اس کا کبھی کسی سے جھگڑا ہی نہیں ہوتا, بلکہ مختلف مزاج کے لوگ ہی ایک صحیح جماعت بناتے ہیں. حضرت صدیق اکبر کا مزاج بالکل نرم, حضرت سیدنا عمر بن الخطاب کا مزاج گرم. کبھی تو نہیں ٹوکا حضرت ابوبکر نے عمر کو یا عمر نے ابوبکر کو؟ کبھی. کیا اللہ تعالیٰ حضور کے دونوں سب سے قریبی ساتھیوں کا مزاج ایک سا نہیں بنا سکتے؟ اصلی قائد اصلی امیر فیملی کا سب سے کامیاب سربراہ وہ ہوتا ہے جو مختلف مزاج کے لوگوں کو ساتھ لے کر چلے اور خوب محبت خلوص ہنسی مسکراہٹ لطیفوں کا ماحول بنائے رہے. جب میں بالکل شروع میں نوجوانی میں مرکز نظام الدین میں نے جانا شروع کیا, بالکل شروع میں, تو میں دیکھتا تھا کہ جو اکابرین ہیں وہ خاص طور پر دسترخوان ہی میں سب جمع ہوتے تھے ایک ساتھ. اور حضرت جی رحمۃ اللہ علیہ, حضرت جی مولانا محمد حسن صاحب پہلے دن سے آخری دن تک ان کا معاملہ میرے والد ماجد کے نسبت کے احترام میں, ورنہ مجھے میری کیا حقیقت
وہ اپنے سامنے ایک جگہ خالی رکھواتے تھے میری ہمیشہ. تو میں دیکھتا تھا کہ سارے اکابرین خوب ہنسی مذاق کر رہے ہیں کھانے کے دسترخوان پر. مولانا عمر صاحب، مولانا اظہار صاحب، یہ ان کو چھیڑ رہے ہیں، وہ ان کو چھیڑ رہے ہیں، ہنسی. اچھا میں سوچنے لگا، یار یہ کیسے اکابرین ہیں، یہ ہر وقت ہنستے رہتے ہیں. کیونکہ ہمارے تمہارے ذہنوں میں بزرگوں کا جو تصور ہے وہ یہ کہ یہ حضرت جبریل کے نواسے ہیں اور ملک الموت کے پوتے ہیں. تو کوئی بزرگ ہنس رہا ہے، ارے یہ کیسے اللہ والے ہی ہنس رہے. کوئی مسکرا رہا ہے، کوئی لطیفہ بول رہا ہے، کوئی چٹکلے چھوڑ رہا ہے. تو ہم کہیں یہ اللہ والے نہیں ہیں، یا بھگوان، یہ سب دکھاوا ہے. وہی خیال مجھے آنے لگا، سب ہنس رہے. اور واقعی پورے دسترخوان پر امت کا غم کا تذکرہ نہیں ہوتا تھا. آج تو ہمارا ذاتی 3 دن کے لیے نکلتا ہے اور بیوی کے پاس جا کر امت کے غم کی باتیں کرتا ہے. بھیا امت کے غم کی باتیں بیوی کے ساتھ نہیں کرتی. اب کیا ممی سکھاؤں کہ بیوی کے ساتھ کیا باتیں کرتی؟ اتنا مجھے پریشان نہ کرو بھیا، مسافر ہوں، رحم کرو. اور جوش آیا، قلعے میں گئے 4 مہینے میں اور گھر میں داخل ہوئے اور بیچاری 4 مہینے سے انتظار میں ہے. اچھے اچھے کپڑے پہنے، اس نے چوڑیاں پہنی، بہت سج دن کر بیٹھی کہ وہ آ رہے ہیں. آتے ہی آپ نے کہا کہ بھائی بیٹھو قریب قریب آؤ، قبر حشر پر بیان شروع ہو. بیوی نے کہا یہ 4 سال کے لیے چلے گئے تھے. یہ نہیں ہے اسلام، یہ نہیں ہے اسلام. عورت کا اپنا مزاج ہے، بچوں کا اپنا مزاج ہے، کھلاڑیوں کا اپنا مزاج ہے، نوجوانوں کا اپنا مزاج ہے، بزرگوں کا اپنا مزاج ہے. ایک غریب کا ٹوٹا ہوا دل، اس کے الگ تقاضے ہیں. سب کے ساتھ سلیقے کے ساتھ ڈیل کرنا، برداشت نہ ہونے والی باتوں کو بالکل برداشت کرنا، معاف کرتے رہنا، دل صاف کرتے رہنا، آپس کے تعلقات بہت اچھے رکھنا، اصلاح کا یہ دوسرا حصہ ہے کہ سارے بندوں اور بندیوں کے ساتھ اچھا تعلق. اور اصلاح کا اسی سلسلے میں آگے بھی دیکھتا ہوں، اصلاح میں یہ بھی لازم ہے کہ اگر آپ دیکھ رہے ہیں کہ کسی پر ظلم ہو رہا ہے تو آپ اس کی مدد کریں. یہ بندوں کے ساتھ تعلق کا ایک لازمی حصہ ہے، تماشائی نہ بنے رہیں. اسلام تماشائی بننے کو بہت بڑا گناہ مانتا ہے. امر بالمعروف و نہی عن المنکر کیا ہے؟ اگر سماج میں، ہمارے پڑوس میں، مسلمانوں میں، غیر مسلموں میں کسی میں کچھ بھلائیاں نہیں ہیں تو ہمیں ان کے اندر وہ بھلائیاں لانے کی کوشش بھی کرنی ہے. یہ بھی اصلاح کا حصہ ہے. کچھ برائیاں ہو رہی ہیں، ان برائیوں سے لوگوں کو روکنے کی سلیقے کے ساتھ کوشش کرنا ہے، یہ بھی اصلاح کا حصہ ہے. حقوق العباد اور حقوق اللہ کا کیا مطلب ہے؟ معاشرے کی اصلاح حقوق العباد کا حصہ ہے. لوگوں کے اندر محبت پیدا کرنا، جوڑ پیدا کرنا، ناانصافی کی جگہ پر لوگوں کو انصاف دلانا، کچھ مدد کر دینا، چھوٹے دائرے سے لے کر بڑے دائرے، جس کی جتنی قدرت، اپنے محلے کے اندر کم سے کم محلے کی سطح پر پڑوسیوں میں آپس میں ملنا جلنا، تعارف، ملاقات کبھی کبھی ہوتی ہے، اس کی فکر کرنا،
یہ بھی اصلاح کا حصہ ہے کہ محلے سے آگے بڑھ کر اپنے شہر میں، ضلع میں، تعلقے میں، اور کوئی کسی کی ہمت اپنے ریاست اسٹیٹ میں، وہاں بھی امن قائم ہو، انصاف قائم ہو، قوموں کے درمیان نفرتوں کے بجائے اچھے تعلقات بنیں، لوگوں کے کاروبار ترقی کریں، لوگ اچھی زندگی گزاریں۔ اسلام یہ کہتا ہے بھائی، میں سخت پریشانی میں رہتا ہوں، کوئی مجھے درد کو سمجھ نہیں سکتا۔ آج تک مجھے روئے زمین پر ایک بندہ نہیں ملا جو میری مزاج کو، میری باتوں کو سمجھتا۔ 50 سال سے آواز لگاتا پھر رہا ہوں، لیکن مجھے تو اب تک ایک بندہ نہیں ملا۔ صرف بیان سننا، بس دعا میں آمین کہنا، برکت حاصل کرنا، مسافہ کرنا، اس سطح پر ہے لوگ جو اپنے کو دیندار سمجھتے ہیں۔ ایک دم اجنبی ہوں میں رب کعبہ کی قسم، پوری امت میں اپنے کو تنہا آج تک پا رہا ہوں۔ سمجھتے ہیں کو میری بات؟ اللہ جانے کیا کمی ہے کہ میں سمجھا نہیں پاتا، میں بات کو کہہ نہیں پاتا، میری بات میں اثر نہیں ہے، کوئی خاص تبدیلی لوگوں کی روش میں مجھے تو نظر نہیں آتی۔ ورنہ اگر اسلام یہ والا آ جائے نا زندگی میں، جس کو میں نے ابھی آسان لفظوں میں کہا، سمیٹ کر کہا، پھیلا کر نہیں کہا، یہ اسلام اگر آ جائے نا، قومیں اسلام میں داخل ہونے میں دیر نہیں لگے۔ یہ اسلام نہیں ہے ہمارے اندر، نہ اس اسلام کو اپنے اندر لانے کا کوئی ارادہ بھی ہماری اکثریت میں۔ سب مطمئن اپنے اپنی جگہ۔ اللہ سے تعلق میں اگر کمی رہ گئی تو زیادہ امید ہے کہ اللہ معاف کر دے، بار بار یہ باتیں۔ لیکن اگر ہمارا آپس میں ایک دوسرے سے تعلق میں کمی رہ گئی، اللہ تعالیٰ ہرگز معافی نہیں کرے، ہرگز معافی نہیں۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں یہ میرا معاملہ ہی نہیں، میں کیسے معاف کروں؟ ماں کا تم نے دل دکھایا ہے، ماں سے معافی مانگ، باپ کا دل دکھایا ہے، باپ سے معافی مانگ، اپنی بیوی کا دل دکھایا ہے، بیوی معاف کر دے گی، میں معاف کر دوں۔ اور اس دن قیامت کے دن بیوی کہے گی میں نہیں پہچانتی یہ کون ہے، میں بالکل معاف نہیں کروں۔ بھائی بھائی کو نہیں پہچانے گا، یوم یفر المرء من اخیہ وامیہ وابیہ وصاحبتہ وبنیہ۔ بھائی بھائی سے بھاگے گا، باپ کو دیکھ کر بیٹا بھاگے گا، ماں کو دیکھ کر بھاگے گا، ماں کو دیکھ کر، ماں ہاتھ جوڑے گی، بیٹا میں نے بڑی مشکل سے تجھے پیٹ میں رکھا تھا، بڑی تکلیف سے تجھے جنم دیا تھا، بڑی تکلیف سے تجھے پالا تھا، جوان کیا تھا، آج میں پھنس گئی ہوں، میں جہنم میں ڈال دی جاؤں گی، بیٹا مجھے دو نیکیاں دے دو، دو نیکیاں، دو نیکیاں دے دو، میں بچ جاؤں۔ بیٹا بھاگے گا ہر یہاں سے، میں نہیں جانتا تو کون۔ یہ ہے، یہ ہے حقیقت۔ کیا ہو گیا ہمیں بھائی؟ بڑی آسانی کے ساتھ ہم ایک دوسرے کی غیبت کرتے ہیں، برائی کرتے ہیں، بدگمانی کرتے ہیں، حسد کرتے ہیں، وعدہ پورا نہیں کرتے، وقت کی پابندی نہیں کرتے۔ دکان پر بیٹھا ہوا آدمی
صرف اپنا فائدہ دیکھتا ہے، آنے والے کسٹمر کا فائدہ نہیں دیکھتا. کوئی تعلق نہیں اسلام کا اس زندگی میں، بالکل نہیں، یہ اسلام ہے ہی نہیں. آپ تہجد بھی پڑھو، آپ عمرے اور حج بھی کرو، آپ کا اسلامی موت پسند. الدین النصیحہ، اللہ کے رسول نے فرمایا دین نام ہے، ہر ایک کا بھلا چاہنا، ہر ایک کی خیر کا. آپ نے فرمایا وہ شخص ایمان والا نہیں ہو سکتا جب تک اس کے دل کی کیفیت ایسی نہ بن جائے کہ جو چیز وہ اپنے لیے پسند کرتا ہے وہی سب کے لیے پسند کی. کوئی ہے ہم نے ایسا؟ کون سا اسلام ہے بھائی؟ میرے ایک استاد تھے مدینہ منورہ میں، اللہ کرے مجھے اس واقعے کے نقل کرنے میں کوئی بھول چوک نہ ہو رہی ہے. شیخ ابوبکر جابر الجزائر کے بہت بڑے عالم تھے، بہت سی کتابوں کے مصنف تھے. 25-40 سال تک انہوں نے مسجد نبوی میں درس قرآن اور درس حدیث دیا، بہت صالح عالم تھے. انہوں نے اپنے درس میں ایک دن بیان کیا اور یہ کہا کہ اللہ کے بندے نے خواب دیکھا، زیارت ہوئی رحمت العالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، تو اس خواب دیکھنے والے نے بعد میں تنہائی میں اپنے استاد سے مل کر کہا شیخ میرا گمان یہ ہے کہ وہ خواب آپ ہی کا ہے. انہوں نے تو ذکر اس طرح کیا کہ اللہ کے ایک بندے کو زیارت ہوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، لیکن مجھے یہ لگا کہ یہ اپنا خواب ہے اور اپنے نام کو یہ ظاہر نہیں کرنا چاہتے، تو اس وقت تو میں نے مجمع کے سامنے کچھ نہیں پوچھا. بعد میں ان کے گھر پہ حاضر ہوا، میں نے ان سے پوچھا کہ شیخ مجھے یہ گمان ہے بلکہ یقین ہے کہ وہ خواب جو آپ نے کل سنایا تھا وہ شاید آپ ہی کا ہے. تو ان کی آنکھ میں آنسو آ گئے، کہا تمہارا گمان صحیح ہے. تو شیخ جزائری نے کہا کہ اللہ کا حبیب، ایک اس خواب دیکھنے والے نے رسول اللہ سے عرض کیا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ اپنی امت کے لیے دعا فرمائے، امت بہت پریشان ہے، امت مسلمہ بہت ذلیل ہو رہی ہے، پٹائی ہو رہی ہے، جیلوں میں ٹھوسے جا رہے ہیں، یہ ہو رہا ہے، وہ ہو رہا ہے، اس طرح کی بات ہے. تو اللہ کے رسول بڑی سخت ناراض ہو گئے اور اس خواب دیکھنے والے سے خواب میں ہی کہا کہ تم کس کے بارے میں کہہ رہے ہو؟ کیا وہ لوگ جو اس قدر مارے پیٹے جا رہے ہیں تم ان کو مسلمان سمجھتے ہو؟ تم ان کو میری امت میں سمجھتے ہو؟ تمہیں اتنا معلوم نہیں کہ مسلمان ہونے کا مطلب کیا ہے؟ اللہ کے بندو، اب دیر مت کرو خدا کے واسطے، اب دونوں پہلوؤں سے جلدی جلدی اپنی فکر کرو. ایک تو اپنے رب سے تعلق، یقین والا، محبت والا، یاد والا، شکر والا، صبر والا تعلق، توکل والا تعلق، بھروسے والا تعلق، امید والا تعلق، تقوی والا تعلق، یہ جو سب کچھ ہیں یہ الگ الگ اللہ کے تعلق کی جہتیں ہیں.
ایک تعلق کا نام ہے تقویٰ. اس تعلق کے ذریعے سے انسان غلط کام سے اپنے کو روک لیتا ہے. ایک تعلق کا نام ہے توکل. اس تعلق کے ذریعے سے انسان کبھی غیر اللہ سے مرعوب نہیں ہوتا, کبھی حالات کی وجہ سے مایوس نہیں ہوتا, کبھی نہیں, سوال ہی نہیں کرتا. اس لیے کہ توکل والا تعلق جس بندے کو رب سے ہوتا ہے وہ بندہ رب کی طاقت کو پہچانتا ہے. ایک تعلق ہوتا ہے صبر والا, کوئی شکایت نہیں رب سے, رب کے فیصلوں کو قبول کرنا, سر جھکا دینا, دل دل میں اپنے ہی کو الزام دینا, اللہ آپ میں کوئی عیب نہیں ہے, عیب مجھ میں, یہ ہے مطلب سبحان اللہ. تو رب سے تعلق کے الگ الگ جہتیں ہوتی ہیں, تقویٰ, توکل, صبر, شکر, ذکر. پھر بندوں سے تعلق, اس کی بھی سینکڑوں تقاضے ہیں, یہ بھی اصلاح کا حصہ ہے کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ملک میں ظلم ہو رہا ہے, ہم دیکھ رہے ہیں کہ بے پناہ ظلم ہو رہا ہے اور ہم بالکل تماشائی بنے رہے ہیں, ہم بالکل مطلب ہی نہیں ہم سے. یہ بندوں والے تعلق کے سلسلے میں بہت بڑا مجرمانہ کر دیا ہے, تماشائی بننے کی تو اجازت ہی نہیں ہے. اگر تم عملی قوت سے کچھ کر سکتے ہو سماج کو برائی سے بچانے کے سلسلے میں تو کرو, اگر زبان سے قلم سے کچھ کر سکتے ہو تو وہ کرو, اگر وہ بھی نہیں کر سکتے تو دل سے سماج کی برائیوں کو دور کرنے کی تمنا کرو, دعائیں کرو. یہ بھی نہیں کر سکتے تو تم ایمان سے خالی ہو. حدیث کے مضمون ہے بھائی, تم ایمان والے نہیں ہو. لیس ورا ذلک حبۃ خردل من ایمان, حدیث کی الفاظ ہے کہ ایسے شخص کے دل میں ایمان کیا ایمان رائی کے دانے کے برابر بھی نہیں ہے. جو سماج میں پھیلی ہوئی برائیوں کو, اولیانیت, ریپ, لڑکیوں کے ساتھ بدسلوکی, عورتوں کے ساتھ زیادتیاں, یہ سب دیکھے اور نہ کوہے بھی نہیں درد بھی محسوس نہ کرے, پانچ منٹ اس سلسلے میں اللہ سے دعا بھی نہ مانگے, کوئی مجمع میں دعا کرا دے تو آمین تو کہہ دے پوری غفلت کے ساتھ, لیکن خود کبھی دعا نہ مانگے, ایک دم بے حسی. امت الانسانیت اور ملک اور وطن اس کی بربادی کا کوئی احساس ہی ہمارے اندر نہ ہو, یہ نہیں ہے اسلام. ایک مسلمان یہ دیکھتا رہے کہ بقیہ قومیں تو ایک دم یکجٹ ہو گئیں اسلام اور مسلمانوں کے خلاف, اور وہ خالی دیکھتا رہے, وہ امت کے اندر امت بنا کہ بھائی ہم لوگ ایک جماعت کے رکن ہیں, ایک امت کے افراد, امت کا دل فکر ہم کچھ کریں. اگر ہم ایک امت نہ بنیں اور امت کی حیثیت سے ملک اور ملت کے مسائل پر غور کرنے کی عادت ایک ایک مسلمان کی نہ پڑی تو جانتے ہو اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا. اللہ نے فرمایا والذین کفروا بعضهم اولیاء بعض الا تفعلوه تكن فتنة في الارض وفساد كبير. کفر کی طاقتیں ایک ہو گئیں, وہ سب ایک دوسرے کے مددگار,
اگر تم ایک دوسرے کے مددگار نہ بنے، اگر تم ایک امت نہ بنے، تو یاد رکھنا اللہ فرما رہے تکن فتنۃ فی الارض وفساد کبیر، تم ملک میں اور زمین میں اور عالم میں بہت بڑا فتنہ و فساد برپا ہوگا، بھلے تم نمازیں پڑھتے رہو، ہر عمل کا الگ اثر ہوتا ہے، خدا کے بندو سمجھو، انفرادی اعمال سے اجتماعی برائے نہیں ٹلتی، اجتماعی مصیبتوں کو دور کرنے کے لیے اجتماعی محنت کی ضرورت پڑتی ہے، اور اجتماعی محنت کے لیے اجتماعی محبت کی ضرورت پڑتی ہے، صبر و برداشت کی ضرورت پڑتی ہے، مختلف مزاج کے ساتھی پچاسوں سال تک کچھ مزاجی کے ساتھ کام کرتے رہیں اس کی ضرورت پڑتی ہے، اور درمیان میں کوئی مسئلہ پیدا ہو تو چٹکیوں میں اس کو حل کر لیا جائے اس کی ضرورت پڑتی ہے، کسی کو پتہ ہی نہیں چلے، یہ نہیں ہے تو بھائی یقین سے کہہ رہا ہوں، قسم میں کہتا ہوں، میں حجر اسود پر ہاتھ رکھ کر قسم کھا کے یہ بات کہنے کو تیار ہوں کہ اگر یہ چیز نہیں ہے تبھی ہماری اسلامی ہے، بالکل نہیں، ایک شخص اس کے بارے میں لوگ خواب میں دیکھتے ہیں کہ وہ جنت میں آگے آگے چل رہا، ایک اور شخص اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کے ساتھ مسجد نبوی میں بیٹھے تھے، اچانک حضور نے فرمایا دھیان رکھنا ابھی مسجد میں جو شخص آئے گا وہ جنتی ہے، اور صحابہ بالکل ایک دم دروازے پر ان کی نگاہیں ٹک گئیں، کون خوش نصیب آدمی ہے یہ، ایک شخص غیر معروف آدمی آیا، نہ علماء صحابہ میں نہ عباد صحابہ میں، کچھ نہیں، عام آدمی، بالکل عام، وہ آیا، اس نے مسجد نبوی میں دو رکعت نماز پڑھی اور چلا گیا، اس نے آ کر رسول اللہ سے مصافحہ بھی نہیں کیا، مسجد میں بیٹھا بھی نہیں، مزدوری کرتا ہوگا، کچھ کھیتی کرتا ہوگا، کسان ہوگا، دکان چلاتا ہوگا، وہ چلا گیا، اگلے دن پھر یہی واقعہ، پھر اللہ کے رسول بیٹھے ہیں صحابہ کے ساتھ، آپ نے فرمایا کہ ایک بندہ آئے گا، ایک شخص آئے گا ابھی، دیکھنا وہ جنتی ہوگا، پھر سارے لوگ تکتکی باندھ کر دیکھنے لگے، دوسرے دن پھر وہی شخص آیا جو کل آیا تھا، پھر دو رکعت نماز اس نے پڑھی پھر چلا، تیسرے دن پھر یہی ہوا، پھر آپ نے یہی بات فرمائی، پھر وہی بندہ آیا، پھر وہی عمل ریپیٹ ہوا، پھر وہ اندر آیا دو رکعت نماز پڑھی پھر چلا، اب بات صحابہ کرام کہ دل کے اندر ایسی بے چینی پیدا ہو، یا اللہ یہ کون سے مجاہدے کرتا ہے، یہ کون سے اعمال کرتا ہے، کیا پورے سال روزے رکھتا ہے، کیا رات بھر نفلیں پڑھتا ہے، کیا قصہ ہے،
تو بعض صحابہ اس انسان کو ڈھونڈتے ہوئے اس کے گھر پہنچے اور جا کر اس سے یہ پورا واقعہ سنائے اور کہا ہم حیران ہیں کہ 3 دن مسلسل اللہ کے رسول نے تمہارے بارے میں یہ بات فرمائی، ہم تم کو اللہ رسول کا واسطہ دیتے ہیں، ہمیں وہ نیکی بتا دو جو تم کرتے اور ہم لوگ نہیں کرتے، کیا ہے وہ تو عمل تمہارے پاس؟ اس نے کہا کہ بھئی تم اللہ کے رسول سے ہی پوچھ لیتے، میں تو عام آدمی ہوں، مجھے تو کچھ خبر بھی نہیں کیسی کیا بات ہے، تم انہیں سے پوچھو، میں تو نہیں بتا سکتا، میں تو بہت معمولی آدمی ہوں۔ تو صحابہ کرام نے اللہ کے رسول سے پوچھا، اللہ کے رسول نے اس بندے کو بلایا کہا یہ تمہارے بھائی ہیں، یہ نیکیوں کے راستے میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں، تم سے کچھ پوچھتے ہیں، بتا دیں۔ تو اس شخص نے کہا کہ اللہ کے رسول مجھے تو کچھ نہیں مار، مجھے تو بالکل حیرت ہے کہ آپ نے یہ بات میرے بارے میں کیوں فرمائی، لیکن آپ کا حکم ہے تو میں ایک بات عرض کر سکتا ہوں، بھلے ہی وہ اللہ کو پسند آ گئی ہو تو میں جانتا ہے، ورنہ اعمال تو میرے پاس بہت کم، ان سب کے پاس مجھ سے بہت زیادہ اعمال، ایک بات ہے میرے دل میں کسی سے شکایت ہے ہی نہیں، کچھ نہیں ہے میرے دل میں، ہر ایک سے محبت، ہر ایک سے خوش گمانی، اور سوتے وقت میں صاف صاف دل کر کے سوتا ہوں اور اتنا مطمئن، مجھے کسی سے کوئی شکایت ہی نہیں۔ تب اللہ کے رسول نے فرمایا کیا تم لوگ اس عمل کو معمولی سمجھتے ہو؟ نماز دل کی صفائی کے لیے ہے، زکوٰۃ دل کی صفائی کے لیے ہے، روزہ دل کی صفائی کے لیے ہے، حج دل کی صفائی کے لیے ہے، دل کی صفائی، کوئی کینہ نہیں، کسی سے شکایت ہی نہیں، کسی سے رنجش نہیں، کسی سے امید نہیں، اور جب امید نہیں تو رنجش اور شکایت نہیں، کچھ ہے ہی نہیں، یہ اس سے بڑا بھی کوئی عمل ہے؟ تو میرے قابل احترام بھائیو، اصلاح کے ان دونوں شعبوں پر توجہ دو، دونوں حصے یہ ہیں اصلاح، رب سے تعلق مضبوط اور تمام بندوں سے تعلق رکھ، بندوں میں اپنی اولاد بھی تو آتی ہے سب سے پہلے والدین کے بعد، تو اپنی اولاد کی تربیت، اپنی اولاد کی اچھی تعلیم کی فکر، اولاد کو اچھا انسان بنانے کی فکر، اولاد کو کام کی باتیں بتاؤ، اچھی تعلیم ان کو دلاؤ، اچھا انسان بناؤ، بہت بڑی تعداد میں والدین اپنے بچوں کی تربیت نہ کرتے ہیں نہ کرنا جانتے ہیں اور سیکھنے کی کوشش بھی، ورنہ لاکھوں بہترین انسان اب تک ہماری امت کے اندر سے تیار ہو چکے ہیں، بہت بڑی کو یہ بھی بندوں سے تعلق کا اسی باپ کا حصہ ہے۔ کہاں تربیت ہو رہی ہے لڑکوں اور لڑکیوں؟ اب تو ہمارے مدرسوں میں بھی کم مدرسے وہ ہیں جہاں تعلیم کے ساتھ تربیت بھی ہو، اور مجموعی طور پر اسکولوں اور کالجوں میں جب تربیت نہ کی چیزیں
اب بھی ہمارے مدرسوں میں اکثر مدرسوں میں اسکولوں اور کالجوں کے مقابلے میں تربیت بہت بہتر ہو رہی ہے. اگرچہ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ ویسی ہو رہی ہے جیسی ہونی چاہیے، لیکن اسکولوں کالجوں میں تو تربیت دانوں کو سوال ہی بتا. یہ بھی اپنی اصلاح سے متعلق ہے، اپنے بچوں کو وقت دینا، بہت اچھی اچھی باتیں ان سے کرنا، قصے کہانی ان کو سنانا، سبق آموز. بچے یہ کرو اور یہ نہ کرو، یہ بچوں کی اصلاح کا طریقہ نہیں. بچوں کی اصلاح کا طریقے دو ہیں، ایک اپنے عمل سے وہ چیز پیش کرنا جو ہم اپنے بچے سے چاہتے ہیں. آپ گھر میں تلاوت کریں گے، بچہ بھی تلاوت کرے گا. آپ گھر میں نفلیں پڑھیں گے، بچہ بھی نماز پڑھے گا. اتنا چھوٹا بچہ ہے جس کو قبلے کا رخ بھی نہیں معلوم ہوگا، وہ بھی کہیں نہ کہیں جانماز بچھا کر نماز پڑھے گا. اور جس گھر میں ٹی وی دکھایا جائے گا، اس گھر میں بچہ ڈانس کرے گا، ناچے گا، چرکے گا. کسی نے فضائل ناچ پر کوئی تعلیم نہیں کی ہے، کسی نے بچوں کو ناچ کے فضائل نہیں سکھائے، لیکن جو دیکھتا ہے بچہ اسی کاپی کرتا ہے. اب کوئی آپ سے ملنے آیا، آپ کا موڈ اس وقت خراب ہے، آپ تھکے ہوئے ہیں، آپ ملنا نہیں چاہتے، آپ اپنے بچے سے کہتے ہیں جاؤ کہہ دو ابو گھر میں نہیں. اس کے بعد جب وہ بچہ حلوہ چراتا ہے اور آپ اس کی کارڈ پکڑتے ہیں، تو بچہ صاف بھی بولتا ہے کہ میں نے حلوہ نہیں چرایا، تو آپ اس سے کہتے ہیں جھوٹ مت بولو. اللہ کرے وہ بچہ اتنی ہمت کرے، اس کی کم پٹائی ہو، تو وہ کہیں ابو کل جو آپ نے کہا تھا نا کہ جاؤ کہہ دو ابو گھر پہ نہیں، وہ سچ تھا. کیا مکاری ہے، آپ بچے سے کہتے ہیں کہ جھوٹ مت بولو اور خود وہ دیکھتا ہے سنتا ہے کہ آپ جھوٹ بول رہے ہیں. آپ فون پر بات کر رہے ہیں، بچہ پاس سے بیٹھا سن رہا ہے. یہ سوچنا بھول جائیے کہ آج کل کے بچے اس طرح کے ہیں جب آپ بچے تھے ویسے تھے. آپ جب بچے تھے تو انشاءاللہ بہت بے رخو تھے، اب جو بچے ہیں وہ آپ کے پڑھ جانے کے برابر عقل رکھتے ہیں. بڑی خطرناک آج کل سافٹ ویئر اللہ میاں نے بچوں کے دماغوں میں فٹ کر کے بھیجنا شروع کیا، بہت تیز ہو گیا. یہ ڈبل کردار، اندر کچھ اور باہر کچھ، ایسوں کے بچے منافقین بنتے ہیں، ایسوں کے بچے سچے اسلام کے دشمن بنتے ہیں، بغاوت ان کے اندر ہوتی ہے. وہ کہتے ہیں یہ دینداری ڈھکوسلا ہے، یہ سب دینداری کا ڈھکوسلا ہے. علماء کے خاندان کے بچے مرتد کیوں ہو رہے ہیں؟ علماء کے خاندانوں کی لڑکیاں مرتد کیوں ہو رہی ہیں؟ پوچھے کوئی نہیں سے جاتا ہے، تو اپنے گھر کی حرکتیں بتاتے ہیں. میں بیان کرتے ہوئے لڑس رہا ہوں، نہیں بیان کر رہا ہوں. ایک لڑکی مرتد ہوئی، اللہ کا نظام، اللہ کی مدد کہ وہ بچی کسی طرح میرے پاس آ گئی، لوگ اس کو لانے میں کامیاب ہوئے. یقین دلایا کہ پیار محبت سے وہ بات کریں گے، چلیں چلو تمہاری سمجھ میں نہ آئے قبول نہ کرنا. تو ماں باپ بچی سب لوگ بیٹھے ہوئے تھے، میں نے ان سے بات کی،
تو بچی نے مجھے پرچے پر لکھ کے دیا چپکے سے. باپ اٹھ کے پانی پینے گئے, ماں بیٹھی ہوئی تھی, اس نے مجھے ایک پرچہ دیا اور پرچہ یہ کہ یہ لکھا پرچے میں کہ آئی وانٹ ٹو ٹاک یو الون, میں اکیلے میں آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں. وہ اردو نہیں لکھ سکتی, انگلش میڈیم کی پڑھی ہوئی لڑکی تھی. تو میں نے ان کے ماں باپ سے کہا کہ چند منٹ میں اس بچی سے آپ کی کچھ تنہائی میں بات کرنا چاہتا ہوں. میں لڑک رہا ہوں اس مسجد میں یہ بات کرتے ہوئے کہ اس لڑکی نے کہا کہ مجھے اسلام سے نفرت اس لیے ہوئی کہ میں نے اپنے باپ کو جو جماعتوں میں نکلتے بھی ہیں اور بہت تقریر و بیان بھی کرتے ہیں 30-40 مرتبہ پڑوس کی عورت کے ساتھ زنا کرتے ہوئے دیکھا ہے. یہ کیا ڈٹوٹ رہا ہے, یہ کیا دین ہے اسلام؟ دنیا بھر کو نصیحت کرتے پھر رہے ہیں, گھر میں ماں کو ڈانٹتے رہتے ہیں کہ تمہارے سر سے دوپٹہ کیوں اتر گیا, ہر وقت غصہ, چڑچڑاہٹ, بد اخلاقی, ماں کو میکے نہیں جانے دیتے اور اتنی زڑی حرکتیں کرتے ہیں. اس نے کہا میرے باپ کے ویڈیو میرے پاس, میں نفرت کرتے ہوں ان کے بھی اور ان کے دین سے, میں ان کے چہرے میں دیکھنا چاہتا ہوں. وہ تو کہیے کہ مجھے ایک فرینڈ نے آپ کا ایک بیان یوٹیوب پر بھیج دیا, ایک مسلم سہیلی نے, وہ میں نے سن لیا. تو جب مجھے یہ پتا چلا کہ آپ کے پاس جانا ہے تو میں راضی ہو گئی. میں نے کہا بیٹے تم پڑھی لکھی ہو, یہ بتاؤ کہ ایک انڈیا کا باشندہ, ایک انڈین نیشنل سٹیزن قانون توڑتا ہے, چوری کرتا ہے, دھوکہ دیتا ہے, مرڈر کرتا ہے, ریپ کرتا ہے, تو یہ اس انڈین آدمی کا قصور ہے یا انڈیا اور اس کے قانون کا قصور ہے, یہ کس کا خراب ہے؟ اس نے کہا کہ نہیں, اس آدمی کی حرکت ہے. تو میں نے کہا تمہارے باپ کا جرم ہے یا اسلام کا قصور کہاں جاتا ہے؟ تمہارے باپ نے غلطی کی ہے, اسلام کی برائی اس میں کہاں سے آ گئی بھائی؟ تو اس نے کہا کہ یہ میں نے کہا دیکھو تم ریئیکشنری موڈ میں چلے گئے, تم کو غصہ آ گیا, نفرت ہو گئی اور اس نفرت سے فائدہ کسی اور نے اٹھا لیا. تم کو اسلام پر کچھ مسائل ہو, سوالات ہو تو مجھ سے بتا, اے بی سی ڈی کا کیریکٹر کیا ہے, یہ تو کوئی دلیل ہی نہیں. میرے اللہ کا کرم ہے, میں اس لڑکی کی سمجھ میں آیا. اس نے کہا مجھے تھوڑی دیر کی اجازت دے دیجیے, میں اکیلے میں بیٹھ کے کچھ سوچ لوں. میں نے کہا بالکل اطمینان. وہ گئی, سوچا, اس نے غسل کیا, پھر میرے پاس وقت لے کر آئی, توبہ کی, کلمہ پڑھا, پھر سے معافی مانگی, ماں باپ سے بھی معافی مانگی اور الحمدللہ اللہ کا شکر ایک اچھے نیک انجینئر مسلمان کے ساتھ 15-20 دن کے اندر ہی اس کا نکاح. تو ہم نہیں سمجھ رہے ہیں کہ ہماری حرکتوں کو کیا منوس اثرات پڑ رہے ہیں, کتنے دور تک اس کے نقصانات پہنچ رہے ہیں. تو اپنے بچوں اور بچیوں کو بھر تربیت کرو خدا کے, یہ بھی اسلام کے سلسلے کا لازمی حصہ ہے. آپ نے اپنے بچوں کی تربیت نہ کی تو شاید بچوں کے گناہوں کی سزا بھی آپ ہی بھگتے. تربیت کی پوری کوشش کے بعد بھی آپ کامیاب نہ ہوئے تو یہ الگ بات ہے, لیکن جس طرح تربیت ہونی چاہیے. تو بھائی اصلاح کا مطلب یہ, پورے مفہوم کو سمجھیے, اس حروف اس سے بھی کام فتن, رب سے تعلق بھی اچھا ہو اور بندوں سے بھی تعلق.
کیا تعلیم ہوتی تھی اور آج بھی ہمارے مدرسوں میں اللہ کا ان مدرسوں کو آباد ہے. پہلا جملہ جو ہم لوگوں کو اردو کی پہلی میں پڑھایا گیا تھا وہ میں پہلے بھی سنا چکا ہوں, بار بار یاد آتا رہتا ہے, کہ الف سے اللہ کو پہچان, بے سے بڑوں کا پہچانا. یہ حقوق اللہ حقوق العباد, پہلا سبق الف سے اللہ کو پہچان. تیس پینتیس کروڑ مسلمان بھارت میں ہیں, تیس پینتیس کروڑ مسلمان, مان لو ان میں سے صرف دس کروڑ بچے کو چھوڑو. یہ دس کروڑ مسلمان اگر یہ ذرا اچھے انسان بن جائیں اور دو انسانوں کو یہ نیک بنانے کی کوشش کر لے تو کتنے ہو گئے, اور یہ بیس کروڑ جب جو ہو جائیں گے تو یہ بیس کروڑ لوگ اور دو کو ٹھیک کر لیں, کتنا بڑا کام ہے بھائی. پڑوسیوں سے تعلقات اچھے ہوں, آپ ریل میں جاؤ, آپ بس میں جاؤ, آپ اسٹیشن پر ہو, اچھا سلوک کرو, عزت کرو, غیر مسلم ہو چاہے کوئی ہو, اور پیار سے پیش آؤں, وہ برائی سے دیکھیں آپ برائی سے دیکھیں, درد محسوس کرو ان حالات کا جو اس وقت ہیں. ایک آدھ بندے پر سارا کام چھوڑ دو تو صرف تماشائی بن جاؤ, یہ انصاف ہے؟ یہ شرافت ہے کہ ہمارے بڑے اکیلے سارا بوجھ اٹھائیں اور ہم صرف کھانے کمانے کریں؟ میں اپنی نوجوان نسل سے زیادہ امید کے ساتھ کہہ رہا ہوں, کاش کہ آج مسکرات بھی ہوتی, نوجوان لڑکیاں بھی ہوتی بڑی تعداد میں. ابھی پچھلے کچھ دنوں پہلے مولانا عبداللہ صاحب کو کام والے اور ان کے ساتھیوں کی محنت سے بہت بڑا اجتماع طالبات کا انہوں نے کرایا تھا, بڑا دل خوش ہوا, بہت خواتین بلگام سے بھی اس میں شاید کچھ خواتین گئی ہوں گی اور باقی پورے علاقے سے. سنبھالو اپنی اولادوں کو, نوجوان بچوں اور بچیوں کو سنبھالو, دشمن پوری قوت کے ساتھ ان سے ایمان چھیننا چاہ رہا, لڑا دھمکا کر, لالچ دے کر, عجیب عجیب طریقوں سے. صبح شام کی دعائیں پڑھنے کو معمول بناؤ. خدا کے بندوں, زندگی میں تھوڑی سی تبدیلی لاؤ, بہت بڑے پیمانے پر جادو کا استعمال ہو رہا ہے مسلمانوں کے خلاف. جب تک آپ صبح شام اللہ کے کلام اور اللہ کے رسول کی بتائی ہوئی دعاؤں سے مدد نہیں لیں گے بالکل بچ نہیں سکتے. ہم خاص حالت میں ہیں, میں آپ کو کیا کہوں, کیسے سمجھاؤں, ہم نارمل حالات میں نہیں ہیں. وہ دور آ چکا ہے جس کے بارے میں اللہ کے رسول نے کہا تھا کہ تم پر قومیں اس طرح ٹوٹ پڑیں گی جیسے بھوکا انسان کھانے کے پیالے پر ٹوٹ پڑتا ہے. آ چکا وہ وقت, آ چکا, آ چکا, آ چکا. کس چیز کے انتظار میں ہو تم؟ غیرت نہیں جانتے, خبریں پڑھتے ہو اور لگ جاتے ہو اخبار. آج سنا جگہ مار مار کے پیٹ پیٹ کے ہلاک کر دیا گیا, آج نوجوان کو مارا گیا,
آج بوڑھے کو مارا گیا، آج مسلم کو مارا گیا، آج امام کو مارا گیا، آج ایک عورت کو مارا گیا، کون اندر سے جو نہیں رہتی؟ تمہیں تو قبرستانوں میں کھول جا کے بتانا چاہیے۔ زندہ قومیں اس طرح کی ہوتی ہیں، ایک عورت نے دارالحکومت بغداد سے سینکڑوں اور ہزاروں ہندو، ایک عورت نے تاتاریوں کے ظلم کا شکار ہو کر پکارا تھا، واہ خلیفہ معتصم باللہ، اس نے پکارا کہاں خلیفہ معتصم باللہ؟ معتصم باللہ کے جو چاروں طرف عملہ رہتا تھا، اس نے خبر سنائی کہ حضور ایک عورت پر زیادتی ہوئی، اس نے آپ کو پکارا۔ معتصم باللہ کھانا کھا رہا تھا، کھانا چھوڑ گیا، بیوی نے کہا کہ سرکار کھانا تو کھا، نہیں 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 اب نہیں، اب اس عورت کی پکار عرش الٰہی تک پہنچ چکی ہوگی، اگر معتصم باللہ نے اگلا لقمہ کھایا تو معتصم جہنم میں بنے، اٹھو فوج کو تیار کیا اشارہ کیا، اٹھو چلو چلو فوراً فوراً چلو، ایک منٹ کی دیر نہیں، چلو۔ اور لے گیا امت کو، لشکر کو، ایسا زبردست حملہ کیا، ٹکڑے ٹکڑے کر دیے اس علاقے کے حکمران، امن و انصاف پائے۔ مسلمان کھائے کمائے بس ختم، کوئی ہمتیں پست ہو گئی، بڑی سمجھ نہیں۔ مسلمان بللہ اس قوم کا نام نہیں ہے جو حج عمرے کرے، نمازیں پڑھے، ذکر و تسبیح کرے، تلاوت کرے، چلے میں لگے اور ساری دنیا ظلم سے بھرتی چلی جائے اور مسلمان کی پریشانی پر شکن بھی نہ پڑے، مسلمان ایسے انسان کا نام نہیں۔ بخاری شریف کی روایت، اللہ تعالیٰ نے پچھلے زمانے میں پچھلی قوموں میں عذاب کے فرشتوں کو ایک قوم کے پاس بھیجا اور کہا پوری قوم کو الٹ دو، ایک نہ بچے۔ جب عذاب کے فرشتے وہاں عذاب لے کر پہنچے تو وہاں ان کی نظر پڑی اللہ والے پر، ایک شخص ہے جو بس مسلسل ذکر و عبادت میں لگا رہتا ہے۔ حدیث کے الفاظ ہیں کہ پلک جھپکنے کے برابر بھی اس نے کبھی گناہ نہیں کیا، اور دوسری روایت کے الفاظ ہیں کہ پلک جھپکنے کے برابر وہ کبھی اللہ کی یاد سے غافل نہ رہا۔ اللہ نے فرشتوں کو حکم دیا سب سے پہلے اسی کو پالو، اسلام تنہا عبادت کا نام نہیں ہے۔ اللہ نے فرمایا ادع به او به فقد فانه لم يباعد وجهه فيا، اللہ نے فرمایا سب سے پہلے اسی کو مارو، اس لیے کہ وہ بیٹھا ذکر کرتا رہا، پورے سماج میں شرک کفر زنا ظلم پھیلتا رہا، اس کی پریشانی پر کوئی شکر نہیں آیا، سب سے پہلے اسی کو آرام کر۔ کیا سمجھے ہیں لوگ؟ سینکڑوں بار کہہ چکا ہوں کہ بھائی میں اپنی شدید بیماریوں کے دور سے گزر رہا ہوں اور مجھے نہیں معلوم کہ کتنے دن میری زندگی کے باقی ہیں، یہاں والوں کے حقوق میں مجھ سے سینکڑوں کوتاہیاں ہوئی ہیں، مجھے معاف کر دیں، پتہ نہیں معافی مانگنے کا بھی آئندہ موقع ملے گا۔ سینکڑوں بار کہہ چکا ہوں کہ بھائی جو میں چاہتا ہوں کہ تم کرو اس کو یہاں ایک گھنٹے کے بیان میں نہیں بیان کر سکتا، سینکڑوں بار کہتا ہوں کہ تم آؤ ہمارے پاس، جن رائے اپنے ذاتوں کی ہدایت کے مطابق ہاتھ پیر مار رہا ہوں، آؤ دوتی دن رہو، کچھ کام کرنے کے طریقے کو سمجھو، وہ کام جس سے ملک میں خوشحالی آئے، ملک ہمارا ترقی کرے، ملک میں امن آئے، ملک میں انصاف آئے، بھائی چارہ ہے۔ لیکن لوگ آنے میں تیار نہیں ہوتے، چھ گھنٹے میں سفر رک سے نہیں ہوتا، زیادہ گھنٹوں کا بڑے ہنگامے ہوتے ہیں۔
حقیق تمیم بس تمیم مسائل میں اللہ تم کو الجھا دیں گے اگر تم نے اپنی فکروں کو بڑھا دیا. بالکل آخری سال چل رہے ہیں, میں اپنی زبان سے کہتے ہوئے رکتا ہوں, پھر جی چاہتا کہہ جا رہا ہوں. 2023 اور 2024 یہ دو سال وہ ہیں جس میں 24 اور 25 بھی شاید شامل ہو, لاشوں کو گن نہیں پاؤ. ان کے قبر میں 50-50, 100-100 مردوں کو دفن کرنا پڑے. یہ ہو رہے ہیں حالات آنے والے, نہیں جانو گے تم, توبہ نہیں کرو گے سچی مفہوم اسلام کے پورے مفہوم کے ساتھ اپنی اصلاح کی کوشش نہیں کرو گے. جب ظلم ہوتا تھا تو صحابہ اور سچے مسلمان صرف یہ کہہ کر نہیں بیٹھ جاتے تھے کہ یہ ہماری بدعماریوں کی سزا, صرف یہ کہہ کر نہیں بیٹھتے, ایک طرف وہ استغفار بھی کرتے تھے, ایک طرف وہ اللہ سے معافی بھی مانگتے, توبہ اور دعا کا اہتمام بڑھا دیتے تھے, اور دوسری طرف ظلم کو ختم کرنے, مظلوموں کی مدد کرنے اور ظالموں کو روکنے کی ہر ممکن عملی کوشش کر. یہی تو اسلام کا حکم ہے, خالی دعا کرو کوشش نہ کرو اسلام نہیں سکھاتا, خالی کوشش کرو دعا نہ کرو یہ بھی اسلام نہیں سکھاتا. کب دعا مانگی تھی بدر کے میدان میں اللہ کے رسول, کب سجدے میں گرے تھے, اس طرح کی سونا ربکم فاستجاب لکم انی ممدکم بالف من الملائکۃ موردین وما جعلہ اللہ الا بشرا لکم ولتطمئن به قلوبکم وما النصر الا من عند اللہ. پہلے صحابہ کرام 72 صحابہ, ان کو اللہ کے رسول نے پوزیشن وائز کھڑا کر دیا, مقابلے کے میدان میں اتار دیا, ہتھیار اپنے پاس نہیں کچھ نہیں, لیکن کرنا ہے کوشش آخری دم تک. اور جب کھڑا کر دیا صفوں میں, تب اللہ کے رسول اپنے خیمے میں گئے اور سجدے میں گر پڑے اور گھنٹوں رو رو کر بلک بلک کر اللہ کے قدموں میں گر کر دعا مانگتے رہے, یہاں تک کہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کو ترس آ گیا اور انہوں نے حضور کے پیر پر ہاتھ رکھ لیے, حضور سجدے میں پڑے تھے, اور صدیقی کے اکبر نے کہا حسبک یا رسول اللہ, بس کیجئے اللہ کے رسول, بس کیجئے, بس کیجئے, بس. کوشش اس درجے کی, دعا اس درجے کی. خدا اللہ حضرت مولانا الیاس رحمتہ اللہ علیہ کا یہ جملہ ان کا نام لینے والے بھول گئے. وہ کہا کرتے تھے کہ دیکھو نبی کا طریقہ سنو, نبی کا طریقہ یہ ہے کہ تم دعا اس طرح مانگو جس طرح کوئی اندھا بہرا گونگا لولا لنگڑا اباہ مفلوج وہ نہ دیکھ سکتا ہے نہ سن سکتا ہے نہ بول سکتا ہے نہ ہل سکتا ہے, بالکل پڑا ہے, جس طرح وہ بندہ دعا کرتا ہے دعا اس طرح کی مانگو. وہ بندہ یہ تو کہے گا اللہ سے کہ اللہ نہ میں دیکھ سکتا ہوں نہ سن سکتا ہوں نہ بول سکتا ہوں نہ ہل سکتا ہوں نہ جل سکتا ہوں, کچھ نہیں کر سکتا, جو کچھ کر سکتے ہیں اللہ آپ کو آپ ہی کریں گے, میں تو کچھ کر ہی نہیں سکتا. تو دعا تو اس طرح مانگو, اور پھر فرمایا کرتے تھے کہ کوشش اور محنت اس درجے کی کرو جیسے کوئی اللہ کو نہ ماننے والا کرتا ہے, کوئی ملحد, کوئی جہلیہ, کوئی عتیق جو مانتے ہی کہ دنیا میں کوئی خدا ہے, اس کا سارا بھروسہ اپنی ہی دستاویزوں پر اپنی ہی محنت پر ہوتا ہے, وہ جس طرح دن رات محنت کرتا ہے اس ملحد اس دہلیہ کی طرح محنت کیا کرو, اور اس اپاہج کی طرح دعا مانگو.
اس سے زیادہ جانے طرز بیان نبی کے طریقے کا کم سے کم میرے علم میں نہیں. خالی برکت کے لیے بھی جلسوں میں آنا, خالی برکت کے لیے معذور ہو کہ بزرگ ہو تو ان کا تو آنا خود باعث برکت, صرف برکت کے لیے آنا, کچھ امنگیں پیدا کرنا, کچھ مقابلے کی اسپرٹ پیدا کرنا, کچھ چیلنجز کو سمجھنا, کچھ اپنے بچوں کے لیے آنے والے خطرات کو سمجھنا, بچوں کو اچھی تعلیم دلانا, نہایت خوشی کی بات ہے. یہ دوہری مسرت کی بات ہے کہ آج اللہ کے ایک نیک بندے کی نسبت رکھنے والے اس مکتب نعمانیہ, مدرسہ نعمانیہ, اس جگہ جو مدرسہ چل رہا ہے, ہمارے عزیز بہت ہی محترم علماء کی دن و رات کی محنت, خاص طور پر مولانا عارف صاحب کی جد و جہد سے, مولانا سمیر صاحب کی جد و جہد سے, سب کے نام تو میں جانتا نہیں, ان کی قربانیوں سے جو مدرسہ چلا اس میں کم مدت میں کس طرح حافظ قرآن بن, اور کیا نام ہے مولانا عارف صاحب وہ بچہ جو بہت کم عمر میں, ہاں کتنے کتنے مہینے میں کھڑے ہو بیٹا, ادھر آؤ ادھر, اس کے اوپر کھڑے, اوپر کھڑا کر دیجیے, پیارے خوش قسمت بچے کو دیکھیے, 7 مہینے میں اس بچے نے قرآن حفظ کیا, کیا اللہ کا معجزہ ہے کہ نہیں؟ اللہ بہت مبارک کرے تمہارے لیے بھی, تمہارے والدین اور ماں باپ کے لیے بھی, سب کے لیے, پورے خاندانوں کے لیے, اور اس کا بڑا بھائی, ایک بڑا بھائی بھی تو ہے, اس نے بھی تیز کیا نا, ہاں بولے کتنے دن میں کیا تم نے بیٹا, ایک بیٹھک میں صبح سے شام تک سنا دیا, ایک نشست میں اوپر کھڑے, ایک بیٹھک میں صبح سے شام تک اس بچے نے پورا قرآن سنایا, کون اللہ اکبر, اللہ ان علماء کی محنتوں کو قبول کر, پورے ملک میں پورے عالم میں ہمارے علماء اکابر کی دعاؤں کی برکت سے یہ نوجوان علماء جس طرح مورچے سنبھالے, ساری حکومتیں فیل ہوں گی ان شاء اللہ, اللہ نظر بد سے بچائے. قرآن اتنے چھوٹے بچے صبح سے رات تک شام تک پورا قرآن ایک نشست میں سنا, یہ دلیل نہیں ہے کہ یہ قرآن اللہ کا کتاب ہے؟ اللہ کے بندوں مدرسوں کے قدر کرو, ان مدرسوں کو محبت سے دیکھو, ان کے در و دیوار کو محبت سے دیکھو, ان استادوں کو محبت سے دیکھو. میرے والد عجیب نصیحت کرتے تھے, جب میرا مدرسے میں داخلہ ہوا بڑے مدرسے 9 سال کی عمر تھی, تو مجھ سے ہر سال نے کہا کہ تم کتنے بجے پہنچتے ہو, میں نے کہا بس وہ مدرسہ شروع ہونے سے 4-5 منٹ پہلے پہنچتا ہوں, پیدل جاتا تھا میں بچہ 2.5 کلو میٹر کا راستہ, تو ایسا فرمایا کہ تم 10-15 منٹ پہلے چلے جائے, اور اس لیے چلے جائے کرو کہ تم کسی ایسی جگہ کو چنو اپنے مدرسے میں جہاں سے اساتذہ آ رہے ہیں داخل ہو رہے ہیں, جہاں سے دوسرے طلبہ اور بچے آ رہے ہیں, اور وہاں بیٹھ کر ان کو محبت سے دیکھا کر, اور خالی یہ دیکھا کرو کہ یہ کیا خوش نصیب لوگ ہیں جن کو اللہ آپ نے قرآن پڑھانے, بخاری پڑھانے, حدیث پڑھانے کے لیے چنا ہے, کوئی خوبی تو ہوگی نا, اللہ کبھی تو آپ نے بندوں کو اتنے مقدس کام کے لیے چنا, اسی طرح اپنے ساتھی طلبہ کو دیکھا کرو اور ان کو دیکھ کر بھی محبت سے دیکھو, کن کن ماؤں کی گودوں سے دودھ نکل کر آئے ہیں, کہاں کہاں سے یہ لوگ آئے ہیں, یہ ہمارے ساتھی, یہ سب طلبہ, یہ قرآن حدیث کے طالب علم ہیں, ان کو محبت سے دیکھو اور ان کے وسیلے سے اللہ سے کچھ دعا کر لیا کرو, اس کے بعد درجے میں جایا. یہ ہمارے مدارس قلعے ہیں, قلعے, انہی مدرسوں نے اس ملک میں اسلامی شناخت کی حفاظت کی,
بات تو بہت لمبی ہو چکی میں اب بقی نہیں کر سکتا. بہت سی قوموں نے یہاں اپنی اصلی شناخت چھوڑ دی. بدھسٹوں نے اپنے کو ہندو تسلیم کر لیا جبکہ کوئی تعلق نہیں ہے بدھ مذہب کا برہمن مذہب. سکھوں نے بھی اپنے کو ہندو تسلیم کر لیا. دستور ہند میں سکھوں کو ہندو لکھ دیا گیا. سکھ خاموش. اور بھی قومیں ہیں, میں کتنی دیر لگاؤں. ایک مسلمان قوم ہے, ایڑی چوٹی میں زور لگا دیا, ظلم کی انتہا کر دی اور اب تو خوشامد پر اتر آئے. لیکن الحمدللہ یہ مسجد اور مدرسے کی دین ہے کہ بھارت کا مسلمان کسی قیمت پر اپنی نسبت مکہ اور مدینہ سے, قرآن سے اور رسول اللہ سے اور اسلام سے ہٹا کر کسی اور طرف کرنے کو تیار نہیں. یہ ہے مدرسوں کی اہمیت. ان مدرسوں سے محبت کرو, ان مدرسوں کی قدر کرو, ان مدرسوں کے ساتھ تعاون کرو. ان کی کچھ کمزوریاں ہوں تو ان کو نظر انداز کرو, ان کو درست کرنے کی کوشش میں شریک ہو. ان کمزوریوں کی وجہ سے ان کو ملامت کا ہدف مت بناؤ. اقلوا علیہم من اللوم لا عطا لکم او سدوا المکان الذی سدوا. عرب شاعر کا شعر ہے کہ جو خلا انہوں نے پر کیا ہے وہ پر کر کے دکھاؤ, ورنہ ان کے اوپر ملامت کرنے کا تم کو کوئی نہیں. جو کام یہ ٹوٹے پھوٹے مدرسے کر رہے ہیں بہت بڑا کام کر رہے ہیں. اللہ قبول فرمائے. آج اس مدرسے میں الحمدللہ جن بچوں نے تعلیم حاصل کی, اسے مکمل کیا, ان کو شرط بھی دی جائے گی, دستار بھی باندھی جائے گی. اور انشاءاللہ اس مبارک محفل کا اختتام کر دعا بھی ہوگی. اللہ تعالیٰ بہت بہت جزائے خیر دے ہمارے تمام ساتھی علماء کرام. سبحان اللہ وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. فلا تجعلنا من الخاسرين, فلا تجعلنا من الخاسرين, فلا تجعلنا من الخاسرين. اللهم آپ کے بندے ہیں جو حضور میں آتے ہیں, ظاہر میں تو آپ کے بندے ہیں, اپنے ختم میں آئے بندے ہیں. اللہ آپ فرمائیں ماہ شعبان کی برکت سے معاف فرما دیتا ہے, ختم قرآن کی برکت سے معاف فرما دیتا ہے. نل میں معصوم بچوں نے آپ کے کلام کو اپنے سینے میں محسوس کیا, دن رات محنت کی. چھوٹا سا بچہ ہے, اللہ سات مہینے میں یا اس سے بھی کم میں حافظ قرآن. یہ اللہ ان معصوم بچوں, ان کے اساتذہ کرام, ان کے والدین, اے اللہ ان کی محنتوں اور دعاؤں کی برکت سے آج ہماری مغفرت فرما. معاف کر دیجیے اللہ, معاف کر دیجیے, معاف کر, معاف کر, معاف کر. اے اللہ آپ نے جو برکتوں سے بھی کہا ہے کہ ایک دوسرے کو معاف کیا کرو, آپ نے تو کہا ہے کہ بروں کے ساتھ ہی اچھا سلوک کیا کرو, برائی کے جواب اچھائی سے دیا کرو. اللہ ہم برے ہیں اور آپ اچھے ہیں, ہمارے ساتھ اچھا معاملہ کر دیجیے دنیا کی اور آخرت کے لیے. یہ رب کریم بھٹک گئے ہم, اللہ اپنی اسلام کے مطلب کو سمجھائیے. اے اللہ ہم نے اپنی اصلاح کی صحیح کوشش شروع نہیں کی. اے اللہ ہمیں سمجھ نہیں فرما,
ہمیں اپنی اصلاح کی فکر نصیب فرما، ہر پہلو سے اللہ اپنی زندگی کو، اپنے کیریکٹر کو اللہ بہتر سے بہتر بنانے کی ہمیں توفیق عطا فرما، ہر اگلا دن ہمارا پچھلے دن سے اچھا کچھ رہے، اور زندگی کا سب سے اچھا دن وہ ہو جو ہماری زندگی کا آخری دن ہو، سب سے اچھا وقت وہ ہو جو ہماری زندگی کا آخری وقت ہو۔ لوگ تو رو رہے ہوں لیکن ہم آپ کے ملاقات کے شوق میں مسکرا رہے ہوں، آپ کے محبوب کے دیدار کی امید ہمارے دلوں پر دنیا کے چھوٹنے کے وقت سے کہیں زیادہ طاقتور ہو۔ اللہ ایسی زندگی عطا فرما، ایسی موت عطا فرما، عمل صالح نصیب فرما، اچھے اخلاق نصیب فرما، اللہ اسلام کے ہر پہلو سے اللہ ہم کو اپنی زندگی کو مکمل طور پر اسلام کے سانچے میں ڈال دینے کی توفیق عطا فرما۔ اللہ یہاں ہمارے جو ساتھی جو نوجوان مولانا کرام اس مکتب کو سنبھالے ہوئے ہیں، مدرسے کو چلا رہے ہیں، اللہ جو خدمت خلق میں کام کر رہے ہیں، جو اسپتال جل رہے ہیں یا اور کسی ذریعے سے آپ کے مخلوق کی خدمت کی کوشش کر رہے ہیں، اس کوشش کو قبول فرما، کوششوں میں جو کمیاں ہیں ان کو دور کرنے کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ ایک گزارش آپ سے ہے، ایک بار اے اللہ ایک بار آپ کی رحمت کا واسطہ، صرف ایک بار ہم سب کو رحمت کی نظر سے دیکھے، کاش ہم سے یہ مانگنے کی ہمت کر سکتے کہ آپ کو مسکرا کر دیکھیے، ہم مانگنے کی یہ ہمت کر سکتے کیا محبت کی نظر سے دیکھ سکتے، مگر اللہ یہ سب ماننے کی ہمت نہیں ہو رہی، کچھ دب کے لگ رہا ہے تو کہاں مسکرانا، کہیں آپ غصے کی نظر سے ہمیں نہ دیکھ رہے ہوں، کہیں آپ کی جواب نہ دیں رب رب تو محبت کی نظر ماننے کی ہمت کیسے کر رہے ہو، تم تو ایسے بربخ تو ناراض ہو، پیغمبر کو تمہیں مسجد میں گزرنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے، میری محبت کی نظر اور مسکراہٹ بڑی توجہ یہ جو پڑتی تھی ابوبکر عمر پر، عثمان عمر پر، علی حسن اور حسین پر، اے اللہ زیر العابدین پر، اے میری نظر پڑتی تھی خطاب و خبیر پر، بلال حبشی پر، سہیل رومی اور سلمان فارسی پر، زینب پر، زکریا پر، خدیجہ پر، عائشہ پر، فاطمہ پر، اوپر تو میرے نظر بھی نظر پڑے گی، تم بے وفا بنتے ہو، تم نہ شکر ہو، تم نہ قدر ہو، تم بخیل ہو، تم آپس میں لڑتے ہو، تم میرے ضرورت مند بندوں کو کی مدد نہیں کرتے، اظہار سے دیکھتے ہو میرے غنی بندوں حسینوں کو، سائے مجھ رکھتے ہو، تم آپس میں لڑتے ہو، تم ایک دوسرے کی حسد کرتے ہو، اے اللہ ہم تو سب سے پہلے گناہوں میں ڈوب رہے اور آپ کو سچی بات یہ ہے، اللہ میں اپنے دعوے کو آپ سے کہتا ہوں، بڑھاپا آ گیا، داڑھی سفید ہو گئی، کمر ٹیڑھی ہو گئی، چلنا پھرنا مشکل ہو گیا، مگر اب تک اصلاح نہ ہو پائی، اب تک ہو گئی اصلاح، اب تو اپنی کوشش سے تقریباً ماضی سے ہو گئی، ڈوبنے والا اپنے لوگوں سے نہیں بچا پاتا، جب تک کوئی دوسرا ہاتھ نہ تھامے تو رسی نہ پھینکے، بارے لانا غفلت اور قافیت کے سمندروں میں ہم ڈوب رہے ہیں، ایک بار ایک بار رحمت کی رسی پھینک دیجیے، ہاتھ بڑھا دیجیے، آپ بچا لیجیے تو بچ پائیں گے، نہیں تو ہماری ہلاکت میں کوئی شک نہیں، اللہ ہمیں گھروں کے اندر کی خوشیاں نصیب فرما، گھروں کے باہر کی خوشیاں نصیب فرما، عزت اور سکون والی زندگی نصیب فرما، برکت والی روزی نصیب فرما، برکت والا مکان نصیب فرما، اللہ برکت والے ساتھی اور پڑوسی نصیب فرما،
برکت والی زندگی نصیب فرما، وقت مقرر پر برکت والی موت نصیب فرما. ہم سب کی الگ الگ جو پریشانیاں ہیں، جو کھلنے ہیں، جو ضروریات ہیں، جو مسائل ہیں، اللہ ہم سب ان کو آپ کی اندر کے قدموں پر رکھتے ہیں، ہماری پریشانیوں کو دور کر دیجیے، ہمارے مسائل کو حل کر دیجیے. اے اللہ ہماری ضرورت کو پورا کر دیجیے. رب کریم جو مانگا ہے وہ بھی ادا کر دیجیے، جو نہیں مان سکتے اللہ وہ بھی ادا کر دیجیے. ایک درخواست اور ہے، ایک کریم رب ایک درخواست اور ہے، ہم سب کے نام میرے کر ہم سب کی طرف سے درود و سلام بھیجیں ان پر، ان کی آل پر، ان پر ان کی اصحاب و صحابیات پر، اہل بیت پر، ازواج مطہرات پر، ذریۃ طیبہ پر، اور ان کے نقش قدم پر چلنے والے تمام اولیاء اللہ اور بزرگان دین پر، اور انہیں کے راستے پر جینے اور بڑھنے میں ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ.